फैसलाबाद के शेर की कण लगे, पूरे फैसलाबाद की कंड है। सियालकोट के शेर की कण लगे, पूरे सियालकोट की कंड है। अली की कंड लाने वाला तो जमिया ही नहीं। क्यों जी नदीम भाई, मौला अली पाक की कंड लाने वाला तो जमिया ही कोई नहीं गा, क्योंकि अली की कंड ते हथ ते खुद रब्बुल आलमीन दा है। और अली पाक की कंड अज तक क्यों नहीं लगी? अली ने किसी मैदान च रब नूं नहीं छड्डिया, ते रब ने फिर किसी मैदान च अली नूं नहीं छड्डिया। जो अल्लाह का हो जाता है ना, अल्लाह फिर उसका हो जाता है। कहा मेरे बेटा मेरा कातल कहाँ है? मैं बड़े चन्ना नूं सलूट करना जेड़े खड़े ने मेरे चन्न मक्खन मलाई, शुक्रिया शुक्रिया। पर खलोते बंदे नूं लट होना चाहिए, जेब छेती कटी जाती है। ये जो खड़े हैं ना, इनके लिए मैं दुआ करता अल्लाह इनकी पॉकेट की हिफाजत फरमाए। ये मेरे चन्न कह रहे भाई मैनू तो 5000 का भी जेली दे, एक केस भी दायर हो सकता है। मैनू 5000 का भी जेली आया है। और बड़ा धन कीमती जुमला इतने मेरे चन्न है। मौला अली पाक की ताकत का मैंने आपको समझा दिया है कि वो शेर खुदा है, मगर बर्दाश्त कितनी है? जिन्ना बंदा वड्डा होवे ज़रफ़ भी उन्ना वड्डा होता है। अब मैं कहता हूँ सियालकोट बार में सबसे ज़्यादा ज़रफ़ जो है ना सईद भल्ली साहब में होना चाहिए, क्योंकि हुण ये आम वकील नहीं, वकीलों के सदर ने। जे किते वकील थोड़ा जिहा औखा औखा भी हो जाए ना, जज साहब नूं कहन चलो जी इहदी थां ते मैं सॉरी करना जनाब, मैं सॉरी करना, मैं सॉरी। सच्ची गल है। हाँ आप अपने हाँ तो कहना पैना है। उसकी वजह है बड़ा ही अगर सख्त हो जाए तो निज़ाम चलते हैं, फिर निज़ाम नहीं चलते। साडे मुल्क च भी वे लो, एक मियाँ सख्त है एक मियाँ नरम है। बोलो भाई, हर जगह ते भाई नरम सख्त चलना पड़ता है। तो मौला अली पाक जख्मी है। तुसी तवज्जो भाई मेरा चंद ज़रा बात सुन लें। जख्मी है तो कहने लगे बेटा मेरा कातल कहाँ? बाबा गिरफ्तार है। फरमाया मेरे बेटा मेरे कातल के लिए मीठा पानी बना कर लाओ, शरबत लाओ, ठंडा पानी लेकर आओ, गर्मी बड़ी। बाबा कोई अपने कातल को पानी पिलाता है। फरमाया बेटा पानी लेकर आओ। उसने अपना ज़रब पेश किया है, तुम अपने नाना रसूल का ज़रब पेश कर दो। तुम अपने नाना रसूल का ज़रब पेश करो। अब अली अपने बच्चों को क्या सिखा रहे हैं कि अपने बाप के कातल को पानी पिलाओ। मैं 1 लाख रुपया नाम देना है। किन्ने वकील बैठे ने तुहाडे को रोज़ कातल आउंदे ने, कलमे वाले आउंदे ने, अबू बकर वाले आउंदे ने, उमर वाले आउंदे ने, उस्मान वाले आउंदे ने, अली वाले आउंदे ने, इमाम ज़ैनुल आबिदीन वाले आउंदे, इमाम मूसा काज़म वाले आउंदे, इमाम नकी तकी, इमाम हसन अस्करी, इमाम मादी, इमाम जनाब जितने इमाम गुजरे सब के मानने वाले अदालतों में आते हैं। बल्कि आइम्मा के, मुहद्दिसीन के, उलमा के, बल्कि मीर इब्राहिम सियालकोटी रहमतुल्लाह के और सब के मानने वाले आते हैं। मुझे बताओ किसने अपने बाप के कातल को हवालात में भी पानी पिलाया? गली में पिलाया। मैंने शेर कहा, बात कही थी, अली अली सारा जग करदा है, अपने अपने रंग विच करदा है, मगर जो अली करदा वो कोई कोई करदा है। हम अली वाले किस दिन बनेंगे? जब हम अपने कातल को भी पानी पिलाएंगे, फिर अली वाले बनेंगे। अली पाक से सीखो तो सही। सच्चाई छुप नहीं सकती, बनावट के असूलों से खुशबू आ नहीं सकती, ये फार्मी फूलों से। वली साहब ज़रा चेक करना आती। मैंने उससे इंसाफ कराया अपने सदर साहब से कि ये फार्मी फूलों से खुशबू नहीं आती, ये प्लास्टिक फूलों से फूनी। भाई बात ये है कि हम मुहर्रम आ जाएं तो आले बैत वाले, रबीउल अव्वल आ जाए तो मिलाद वाले, और जनाब सहाबा वाले, और जनाब आगे बात आ जाए कोई हम जनाब पाकिस्तान वाले, फिर आ जाए यौम पाकिस्तान मार्च, फिर हम जनाब पाकिस्तान वाले, 2 कौमी नज़रिया वाले। पहले अपने आप को खड़ा तो करो, तुम इस पे अमल में कितने। अमल से ज़िंदगी बनती है, जन्नत भी जहन्नम भी। ये खाकी अपनी फितरत में ना नूरी है ना नारी है। अमल तो हमारे अंदर है नहीं हैं। पंजाबी जी कहते ने वो नाल ना खड़े वो घोड़ी ते चढ़े, वो सद्दी ना पुछी लाड़े दी फुफी। भी इस्लाम दी अल बे ते अमल नहीं कीता ते ठेकेदार।
اور یہاں یہ بات بھی کہہ دوں، یہاں بڑے بڑے لوگوں کو بات چبھنی ہے، جی مولوی اسلام دے ٹھیکیدار ہے، یہ ہر بات پہ بولتے ہیں، ہم ٹھیکیدار نہیں، ہم اسلام کے چوکیدار ہیں، محمد عربی دے کمیاں، جتھے اسلام نو ہاتھ پینا اتھے تے اساں بولنا ہی بولنا ہے۔ تاجدار ختم نبوت زندہ باد، تاجدار ختم نبوت زندہ باد۔ اب بتائیں اتنے بیٹھے یہ ہم سے کیا لینا چاہتے ہیں مولویوں سے؟ ہمارا قصور کیا؟ کہتے ہیں جی آپ اس پہ بات نہ کرے، اس پہ نہ کرے۔ بھائی کیوں؟ اے کڑی میری ہے، مینو جڑا مرضی منگے میں دے دوں، مینو کوئی کہہ نہیں سکتا بھی مولوی کڑی کو پھڑائی، کڑی میری ہے۔ توجہ، مینو جڑا کہے مولوی کڑی دو میں دے دوں، توجہ، کڑی میری، میرا حق ہے۔ کوئی بندہ مینو کہے مولوی اپنی اینک دے دو میں دے دوں، میرا حق ہے میں دے دوں۔ مینو کوئی کہے مولوی کوٹ دے دو میں دے دوں۔ میں جان کے کوٹ پا کے آیا کہ میں چلا کوٹاں لیا کون، یہ جو کالا کوٹ ہے بلی تیرا ووٹ ہے۔ اچھا کوئی بندہ کہے مینو کہ کوٹ دے دو، میں کوٹ دے داں گا، میرا اپنا ہے۔ ہن کوئی بندہ چول مارے مولوی جی سپیکر مینو دے دو، سپیکر تے میرا ہے ہی نہیں، سپیکر تے او دا ہے جنہاں نے لایا ہے۔ تو جی ایسی ہے نا، کوئی بندہ مینو کہے سیالکوٹ بار دے صدر صاحب دا جڑا لفظی لسنس ہے نا وہ مولوی مینو دے دو، تو وہ تے پلی صاحب نے کہنا بھائی وہ تے میں ہی دینا ہے، پیسے بڑے لگے، بولو ان کے مالک ہے نا، ان کا لسنس تو یہی پیش کر سکتے ہیں۔ آپ کا نام کیا تھا بزرگوں کا؟ شناز صاحب۔ وہ دنیا والے کہتے ہیں کہ مولویوں کو کیا لگے، بھائی ہم سے صرف دین کی بات ہم تو بات کرنی ہے، یہ گڑی میری ہے، میں قبضہ رکھتا ہوں، میں کروں گا، لے لو جو مرضی، اینک میری ہے، کوئی مجھے کہے کوٹ دے دو میں لے لوں، مگر کوئی کہے کہ سپیکر دے دے وہ میرا نہیں ہے، میں نہیں دے سکتا۔ سوال کرنے والا احمق ہے۔ بھائی ختم نبوت تے حق محمد مصطفیٰ دا ہے، نہ کوئی دے سکتا ہے نہ کوئی لے سکتا ہے۔ زندہ ہمیں کہتے ہیں کہ جی ان کو حق دینے دو، دو تاڑی پھوپھی دے پتر نے دو، مگر دو اپنے ابے دا حق۔ وہ کہتے ہیں کہ ہم ختم نبوت کا حق لینا چاہتے ہیں، ہم نہیں دے سکتے، ہم دینا بھی چاہے نہیں دے سکتے، یہ بار کے صدر دینا چاہے نہیں دے سکتے، یہ پوری سیالکوٹ بار دینا چاہے نہیں دے سکتے، یہ وزیر اعظم دینا چاہے نہیں دے سکتا، کیونکہ اس پہ حق کیلے صرف مصطفیٰ کا بس۔ تو اچھا بھائی اگلی گل ہے، اینے میرے چند وکیل بیٹھے تاڑے ہوندیا میرے کو کڑی کھو سکتا، کوئی اینک کھو سکتا ہے، کوئی میرا کوٹ کھو سکتا ہے؟ وہ تاڑے ہوندیا میرے کول کوئی کوٹ نہیں کھو سکتا، تے سیال کوٹ کی 2 ارب مسلمانہ دے ہوندیا مصطفیٰ دا حق کوئی کھو سکتا ہے؟ زندہ باد، زندہ باد۔ حضرات ہم کہتے ہیں اپنے آپ کو اقلیت مانو، جتنے مرضی حقوق لے لو، ہم آپ کے پاؤں کی جوتی بھی سیدھا کرنے کے لیے تیار ہیں کہ آپ ہمارے ملک میں رہتے ہیں۔ اقلیت مانو تو صحیح اپنے آپ کو۔ تم کہتے ہو کہ ہم مسلمان ہیں اور دوسرے یہ یو کے میں کہتے ہیں یہ سیالکوٹ والے تو مسلمان ہی نہیں، مسلمان تو ہے میں۔ ہاں یہ جتنی میرے وکلا کمیونٹی ہے، میں تم سے یہ بات کرنے آیا ہوں کہ ہم حضور کے صرف چوکیدار ہیں، کم از کم ہم بات تو کر سکتے ہیں نا۔ ہاں جی بات تو کر سکتے ہیں، جتنا مجمع ہے خدا کے لیے حشر کو ہوگا یہ معلوم جیتا کون اور ہارا کون۔ آپ کو بھی قیامت کے دن اللہ نے پوچھنا ہے، میرے نبی دے حق تے ڈاکا وجہ سے تسی بھی چپ کر کے بیٹھ گئے سو۔ آج کتنے مسلمان ہیں جو کہتے ہیں نہیں جی ختم نبوت کے بارے میں اتنی باتیں نہ کیا کرو۔ بھئی کیوں؟ یہ تو ہماری اساس ہے۔ اب مولویاں کسے اللہ دی قسم ختم نبوت نہ ہوندی، مولویاں رکشے چلاؤنے ہی۔ یہ ختم نبوت کی برکت ہے کہ مولوی فورچونر تے تاڑے کول آیا ہے۔ حضور کے بعد نبی آنا ہی کوئی نہیں، تے نبیاں لا کام تے علماء نے تڑ تک کرنا ہے نا۔ حضور دا دین تے اساں تانوں دسنا ہے۔ اور یہ بات یاد کر لیں، وکیل اور مولوی ایک ہی چیز ہیں۔ وکیل بھی قانون کو سمجھتا ہے، مولوی بھی قانون کو سمجھتا ہے۔ وکیل بھی دین کے قانون کو سمجھتا ہے، عدالتوں میں بات کرتا ہے، مولوی بھی سمجھتا ہے۔ وکیلوں بھی چاہیے کدی کدی جمعہ پڑھاؤن کریں۔
नहीं सही गल है, तुसी भी पढ़ाया करो। सही साहब पढ़ा लेंगे भाई। जुमे के लिए कि ये एक शर्त ज़रूरी है कि सर पे पगड़ी बंदी हो, जुब्बा पहना हो? नहीं। लामा इकबाल को सारे मौलवी सुनते भी हैं, सुनाते भी हैं। लामा इकबाल बोलो वो कौन सी मस्जिद में जुमा पढ़ाते थे, और उसके बोले शेर हर मौलवी अपने मिंबर पे बयान करता है। तो इसका मतलब है कि आप भी इकबाल के शहर के वकला हैं, आप इकबाल बन के जाएँ अपने महल्ले की मस्जिद में। ऐसे सर नीचे करके ना बैठा करो। मैं आपको मना करता हूँ, आपको ये आज बात बता दूँ, मस्जिद में सर नीचा करके ज़मीन की तरफ आंखें करके खतीब को सुनना ये गलत है। मिसाल तुसी जायज साहब सामने बैठे होंगे, अख कित्थे हुंदी है? जायज साहब दी अख च अख पा के जिहड़ा गल ना करे अगले दिन उन्होंने आंदे ने वकील बदलो, भी ये कोई जायज के सामने गल ही नहीं होंदी। सच्ची गल करना है। मैंने हदीस पढ़ी है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, सुने, आपने फरमाया कि सहाबा ज़मीन के जब आप बैठे हैं सफ़ का तिनका भी नहीं तोड़ना। साथ वाला बंदा दाएं बाएं देखता, उसको कहना भी नहीं इधर देख, उनके इधर देख नहीं, ये भी नहीं जिमें मैनू नहीं ना क्या इधर वेख। ये हमारा चन्न है, उसकी कोई बात है, इंतज़ामिया है, सुननी चाहिए। मुझे पता नदीम साहब के साथ बैठे हैं, कोई इंतज़ामी मसला होगा, मौका शनास हूँ। ये बात सुने, जहाँ जुमा पढ़ रहे हो ना आप, दाएं वाले को भी नहीं कह सकते इधर देख। इसकी वजह की जिथे अख हुंदी है ना उत्थे दिमाग हुंदा है, जिथे अख होवे उत्थे दिमाग हुंदा है। आ गड्डी चलांदियां बंदा गड्डी चलांदा है तो गड्डी को वजदी है, हाथ च स्टेयरिंग भी हुंदा है, स्क्रीन च ध्यान भी हुंदा है। वो जो ध्यान पासे जाता है तो 2 इंच के फासले ते रेस ते ब्रेक हुंदी है, तो पैर नहीं जाता ब्रेक ते। क्यों? वही अख उत्थे नहीं, अख स्क्रीन ते नहीं, अख इधर है। नहीं तुसीं वेख लिया जे, करके वेख लिया जे। जिथे अख होएगी ना उत्थे दिमाग होएगा। बस मैं आपको ये समझाना था कि जब मस्जिद में भी जुमा सुने तो आपकी आँख खतीब की तरफ होनी चाहिए। जिथे अख होनी उत्थे दिमाग होना है। तुसीं ये कहंदे नहीं हो मेरे वाल वेख, कई बार घर नहीं बंदा कह दिंदा मैं तेरे नाल गल्लां कर रहा तू वेंदी किधर है, पर हुण वो भी नहीं कह सकदा, परचा हो सकता है। हुण काली ऐनक ला के जाया करो। अब तो कानून आ गया है ना कि कोई घर में औरत को घूरेगा, तो मैं तो बिल्कुल ही इस कानून दे अल्लाह की कसम मेरे ते भोरा असर नहीं। 15 साल हो गए मेरी शादी नूं, मैं कभी बुढ़ी नाल लड़िया ही नहीं, ना मेरी बुढ़ी कभी लड़ी मेरे नाल। एक दिन हमारी लड़ाई नहीं हुई। मगर लड़ाई होती कैसे? ये बंदे बड़े अंतरे ने। 200 रुपया सब्जी का बुढ़ी नूं दे के पुछदे ने कुछ वधे ने, आंदी तेरे खफन जोगे वधे ने। भाई बीवी से क्या हिसाब है? बीवी आपके जिस्म का हिस्सा है, बीवी आपकी इज्जत है, बीवी आपका लिबास है, उससे क्या हिसाब किताब है? बंदे उहदे नाल हिसाब करन लग पैंदे ने। बिल्कुल नहीं। पर एडे भी सीधे नहीं होना कि सवेरे दाल धोन जोगे भी किराया मांग के लियाओ फिर मैनूं दवो रात। सारे भी नहीं फड़ाने, हुकूमत आपकी हो। हाँ जी, ये मैं बैलेंस रखना है ना, क्योंकि इधर मेरी सिस्टरें वकला बरादरी की बैठी हैं और माशाल्लाह ऊपर भी मेरी माएँ बहनें बैठी हैं। मैं सब के लिए बराबर हैं, कितने और रेटपटिशन ना सवेरे कर देना थे कि मौली साहब ने तो हमारी बात ही नहीं की है। भैन तो ठीक है, लो जी ठीक है जी, ये सारी मेरी बहनें हैं। हाँ ठीक है, चलो इनकी जो माएँ हैं वो मेरी माएँ हैं। अब तो ठीक है ना, चलो अब ठीक है, हैं? चलो ठीक है जी, चलो मैं साल कम कर देता हूँ। अच्छा चलो कोई बात नहीं। ये भी मैंने किसी और बात तकरीर में कहना है कि एक जगह मैंने माएँ कहा था, उन्होंने कहा नहीं बहनें कहे, माएँ ना कहें। ये भी मैं किसी तकरीर में कहूँ। अच्छा ये बात बड़ी कीमती थी कि मौला अली पाक ने बोलो अपने बेटियां नूं की कहा कि मेरे कातल नूं शरबत मीठा पानी पिलाओ। अब हमने कब अली वाले बनना है? आगे मुहर्रम तो आ रहे हैं। ये मौलवी हज़रात अमन कमेटी के इजलास में बैठ जाते हैं, नेस्ले इक्वाफीना, ये देखें ऐसे इनके आगे बोतलें पड़ी होती ऐसे।
इधर असिस्टेंट कमिश्नर, इधर डिप्टी कमिश्नर, इधर कमिश्नर, इधर RPO, इधर DPO, सारी तस्वीरें गोल लगती, टिच। चलो जी, अब बताएं ये सारे मौलवी जो बैठे होते हैं अमन कमेटी में, मैं कलमा पढ़ के आना जिमें इत्थे आंदे ने हम कट्ठे हैं, उत्थे जनाजे चाहते मेरे मगर पढ़ना ही नहीं। इससे बड़ी मुनाफकत क्या है बताएं ना। सारे शहर दी ब्यूरोक्रेसी स्टैबलिशमेंट उत्थे बैठी, उत्थे की क्या है, हम सब एक हैं, हम सब भाई हैं, हम मिलके चलेंगे। अच्छा उत्थे आंदे ने मैं ये मगर नहीं पढ़ना, दूजा आंदा मैं नहीं ये मगर पढ़ना, तीजा आंदा मैं नहीं ये मगर पढ़ना। मुर्दे दा वस नहीं चलता उठ के आखे तुसीं सारे मरो मैं ही तुहाडा पढ़ देना। कितने बंदे वादा करते कि हम जनाज़गाह में वहदत का पैगाम देंगे इंशाअल्लाह, हाथ खड़े करके वादा करें जनाजे में हम वहदत का पैगाम देंगे। भाई तुम लोगों की फौतगियों को भी फिरका वरीयत में ले आए हो। फातिहा पढ़ा करें, दरूद पढ़ा करें। अल्लाह की कसम लोग मुझे कह देते हैं फ़लाँ दरूद नहीं पढ़ता, फातिहा नहीं पढ़ता। मैं कहा चलिया मेरे को लिया मुर्दा, मैं उस वक्त तक मुर्दा कबर च नहीं पहुँचा जब तक फातिहा ना पढ़ा, दरूद ना पढ़ा। नहीं यकीन आ टेबल पे इत्थे लम्मे पवो, मैं हुणे पढ़ दूँ। भाई यकीन है ना, मैं तो दलील दी आफ्ताब अहमद, दलील आफ्ताब, आप तजर्बा कर लें। मगर इधर तजर्बा तो नहीं ना हो सकता। मगर आपको रिक्वेस्ट की, मिसाल दी है कि खुदा के लिए मुर्दा तो बोल ही नहीं सकता, तो वो बेचारे को आखिरी टाइम तो आप ज़रा प्यार से कब्रस्तान छोड़, तुसी जंजां च भी लड़ पैंदे, जनाज़े च भी लड़ पैंदे। अब विआहां च बीबियां कसमें अल्लाह माफ़ करे, कई ना विआहां च मैं वेख्या है खाली बच्चे दे फीडर जिन्ना दुध ना लभे लड़के तुर पैंदियां, सामने साढ़े बाल दुध नहीं लभा ही चले। भी खुदा का लिए बर्दाश्त किया करें। एक घर में मेहमान 100 आया है तो दूध नहीं मिला तो आप बर्दाश्त तो रखें। मैं अदम बर्दाश्त पे बात कर रहा हूँ कि बर्दाश्त रखें। इससे बड़ी क्या मिसाल दूँ, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक बंदा आके बैठा, मस्जिद में पेशाब किया, सहाबा उठे, आपने रोक दिता ठहर जो। जे साड़ी मसीत होंदी उन्होंने तो छोटे तो रोकना सी, इन्होंने कुट कुट के जनाबे वाला उंज ही बुरा हाल कर देना सी। इंज ही है। सहाबा इकराम उठे, नबी पाक ने रोक देता, नहीं भाई जब तक ये पेशाब करता है इसको रोकना नहीं, कहीं इसको बीमारी ना लग जाए। हमारे नबी ने तो एक जुर्म करने वाले बंदे का भी सोचा है। और यहाँ मैंने देखा है कितने आप वकला बरादरी बैठे, बड़े से बड़ा मुजरम भी आ जाए आप उसको इज्जत दे के सुकून से बैठाते हैं। वो 5 बंदे मार के पसीने पसीनी होंदा ते आन के आंदा तो वकील साहब आंदे ने खैर है, कहना जी मैं बंदे मार आया। वो बह जा तू चाह पी, कुछ नहीं होना। वो आंदा जी मैं बंदे मार आया ते तुसी आंदे कुछ नहीं होना, पुलिस मेरे मगर लगे होने, तू बह जा मेरे चैंबर च, तेनों को हथ नहीं ला सकता। अच्छा वेखो वकीलों का चैंबर किड्डा चंगा है, इन्हां दे चैंबर च कोई पुलिस भी नहीं हथ ला सकती। मौलवी दे उजरे विच कोई गल करो तुहानूं उंज ही तौहीन ला के जिद्दा उत्थे पहुँचाएगा। मैं मौलवियों को कहांगा तुम्हें बर्दाश्त का शिकार मत हो, खुदा से डरें। अगर आपके पास एक बंदा महफूज नहीं है तो इंसानियत ही महफूज नहीं है, क्योंकि आप रोल मॉडल हैं, आप रोल मॉडल हैं। अब बताएं अगर वकील ओनू ना कहंदा कि तू बह जा कुछ नहीं होना, उन्हें वकील नूं भी जन्नत पहुँचा देना। सच्ची गल कर, वकील ने कहना तेरा कुछ बनना ही नहीं। अब तुसीं सुनिया नहीं वाकया कि एक बंदे 99 बंदे मारे तो वो चले गया, तो उन्हें कहा भी हाँ भी मौलवी साहब मेरी बख्शिश होएगी। उन्हें कहा की किया, उन्हें कहा 99। उन्हें कहा तेरी तो होनी नहीं, तू 99 बंदे मार रहा है। उन्हें कहा फिर तुम ही चल। ला तक ना तू मिर रहमतिल्लाह, अल्लाह दी रहमत तो ना उम्मीद नहीं होना। भाई वकला बरादरी अगर बंदे को आते कह दे कि तेरा, हुण मेरी गल सुनो, कोई जेली चैक लैके जो बंदे आउंदे ने, जे तुसी उन्होंने कह दो कि बई तेरी चैक बुक नहीं गवाची, तू आप लिख के दिता है, तो जेड़ा जैनवन बंदा जिहदी चोरी हुई वो भी मायूस हो गया कि नहीं हो गया?
مثال ہے ਘਰਾਂ 'ਚ ਚੋਰੀ ਵੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ, ਜੇਬ 'ਚ ਬੰਦਾ ਜੇਬ ਕੱਟੀ ਜਾਏ ਉਹਦੇ 'ਚ ਚੈੱਕ ਹੁੰਦਾ, ਉਹ ਵੀ ਇਸਤੇਮਾਲ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਖਾਤੇ 'ਚ ਨਾ ਰੱਖੋ। यहाँ मैं पुलिस को भी एक बात कहूँगा, अल्लाह दा वास्ता है ज़मीनी खुदा ना बनो। और जिन्ने मेरे चन्न ने ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਰਿਕਾਰਡ ਯਾਫਤਾ ਮੁਜਰਮਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਆਉਂਦੇ ਨਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਜਨਾਬ ਨਵਾਂ ਕੋਈ ਕੰਮ ਚੱਲਣਾ ਲਿਸਟਾਂ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਂ, ਹੁਣ ਇੱਕ ਬੰਦਾ 10 ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ ਤੋਬਾ ਕਰ ਗਿਆ, ਉੱਚੀ ਬੋਲੋ 10 ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ, ਔਰ ਫਿਰ ਉਹਦਾ ਲਿਸਟ 'ਚ ਨਾਂ ਪਾ ਦੇਣਾ। ਜਦੋਂ ਅੱਲਾ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਮੁਜਰਮ ਦੇ ਪਿਛਲੇ ਗੁਨਾਹ ਨੇਕੀਆਂ ਹੀ ਤਬਦੀਲ ਕਰਤੇ, ਉਹਨੇ ਮਾफ़ी ਮੰਗ ਲਈ ਤੇ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਮਾफ़ ਕਰਤਾ। ਯਾ ਅਯੁਹੱਲਜ਼ੀਨ ਆਮਨੂ ਤੂਬੂ ਇਲੱਲਾਹਿ ਤੌਬਤਨ ਨਸੂਹਾ, ਮੈਂ ਸੱਚੀ ਤੋਬਾ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਬੰਦਿਆਂ ਦੀਆਂ ਅਗਲੇ ਪਿਛਲੇ ਗੁਨਾਹ ਮਾफ़ ਕਰਕੇ ਨੇਕੀਆਂ ਬਣਾ ਦੇਣਾ। ਤੇ ਇੱਥੇ 12 ਸਾਲ ਹੁਣ ਤੇ ਭਾਈ ਮਹਰਮ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਜਿਹੜਾ ਮੌਲਵੀ ਮਰਿਆ ਹੁੰਦਾ ਉਹਦਾ ਵੀ ਨਾਂ ਲਿਸਟ 'ਚ ਆ ਜਾਂਦਾ। ਬਈ ਚੈੱਕ ਐਂਡ ਬੈਲੈਂਸ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਵੀ ਅੱਲਾ ਕੇ ਨਿਜ਼ਾਮ ਕੋ ਤਾਂ ਨਾ ਛੇੜੋ। ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਵੀ ਇਹ ਦੋ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਨੇ, इधर नेकियां लिख रहा है, इधर बुराइयां लिख रहा है। तुसी किन्ने दोस्त अहबाब बैठे हो, ईमान से बताओ, अल्लाह का निज़ाम लिखने वाला है। अल्लाह कहता एक नेकी वध गई मैं जन्नत देनी है, तो असी जिहदी एक गलती वेख लेने सारियां नेकियां खूज पा देने, सारियां नेकियां खूज पा देने, असी उहदियां सारियां सिफतां ही पिछे ख़त्म कर देने। तो मैं यहाँ पैगाम देने आया हूँ सियालकोट बाहर से, जितने ये मेरे चन्न ने अल्लाह की कसम घड़ी बड़ी भजन दी है, टाइम मेरे चन्न मखना नूं घड़ी नज़र नहीं, मैनू भी नज़र नहीं आई, टाइम बड़ा करीब है, शॉर्ट है, 1 बजे का टाइम होने वाला है। मैं अपने दोस्तों नूं कहांगा अपने घरां च बर्दाश्त रखो। मगर एक औरत 6 बच्चे पैदा करती आपके घरों में। आज पाकिस्तान में डिवोर्स ना जी तलाक़ें खुला, पाकिस्तान की अदालतें भरी पड़ी हैं, पंजाब भरा पड़ा है। दुनिया में सऊदी अरब में इतनी तलाक़ की रेशो है कि आपको क्या बताऊं। मैं बाहर के मुल्कों में जाता हूं, अल्लाह की कसम दिल खून के आंसू रोता है। जिनके बड़ों ने इतनी बर्दाश्त दुनिया में सीखी, जब तक ज़ारा पाक सलामुल्लाह अलैहा जिंदा रही, मौला अली पाक ने दूसरे निकाह का नहीं सोचा। जब तक खतीजा पाक सलामुल्लाह अलैहा ना जी दुनिया में जिंदा रही, मेरे नबी ने निकाह का दूसरा नहीं सोचा। आज मैं पूछना चाहता हूँ, 6 बच्चे पैदा करके भी औरत, मैं एक तलाक की सुलह कराने गया हूँ, मैं अदम बर्दाश्त पे लेक्चर दे रहा हूँ कि घरों में भी बर्दाश्त नहीं, बाज़ारों में बर्दाश्त नहीं। 6 बच्चे औरत ने पैदा किए तेरे घर में, और बंदा क्या कहता, मैं सुलह कराने गया एक बच्ची की, तो मुझे कहने लगी मौलवी साहब मेरी बात सुने, मैं आपको सुनती हूँ, आपकी लाइकर हूँ, मेरी बात सुने। मैंने कहा जी बोलें। कहती मेरे ससुर को बुलाओ, मेरे बाबा को बुलाओ। मैंने बुलाया। कहती मौलवी साहब एक गल करा, तुसी 4 बेटियां दे बाप हो। मैं कहा जी। कहती है मैंने इसलिए कहा है कि आप बेटियों से प्यार भी बड़ा करते। उसने मेरा क्लिप सुना था, मेरा एक बेटा और 4 बेटियां। मेरा बेटा मुझे एक दिन कहता पापा आप मुझे झिड़क लेते, मेरी बहनों को नहीं झिड़कते। मैंने बड़े प्यार से गले लगाया। मैं कहा बेटा बात सुने, तू मेरा बेटा है, कलोता है, तेरे च ते मेरी जान है। कलोते पुत्रां च मापियां दी जान हुंदी है। मेरे बेटा कलोता पुत्र ते बड़ा ही मापियां दी अखां दा तारा हुंदा है। कहता पापा फिर बोले आप मुझे झिड़कते, मेरी बहनों को नहीं झिड़कते। बच्चों में हसद होता है कि इसको क्यों नहीं मारा, इसको क्यों नहीं मारा। मैंने प्यार से गले लगाया और मोहब्बत से कहा बेटा बताऊं तेरी बहनों को क्यों नहीं झिड़कता। कहता पापा बोले। मैं कहा बेटा बात सुने, मेहमानों को कौन झिड़कता है, ये मेरी मेहमान बेटियां हैं। तियां रानियां किन्ना जम्मियां ते किन्ना ले जानियां। जितने बैठे हैं कौन कहता है कि बेटियों के घर नहीं होते। आओ मैं तुम्हें बताऊं, मेरे अपने नबी से सीखा है। मेरे आका ने फरमाया है जिसने मेरी बेटी ज़ारा को दुख दिया, जिसने मेरी बतूल को दुख दिया, जिसने मेरी बेटी को दुख दिया, जिसने फातिमा को दुख दिया, गोया उसने मैं मोहम्मद को दुख दिया है। आज वकला बरादरी सियालकोट बार के चन्नों को कहता हूँ अपनी बेटियों से प्यार किया करें, इनसे मोहब्बत किया करें, मुहार दिया करें। मैंने उस बेटी से पूछा बोले, कहती है मदनी साहब आप मेरी सुलह ना कराना, मैंने इधर रहना नहीं। मैंने क्या क्यों। कहती है 6 मैंने बच्चे इधर पैदा किए और इस मेरे खामद ने मुझे कहा है निकल मेरे घर से। रात के 12 बजे मैं केली घर से निकली हूँ। बताएं मैं टिश्यू पेपर हूँ, ऐसे साफ़ किया फेंक दिया। अल्लाह की कसम ऐसे लोगों को कहूँगा खंजीर ना बने, भेड़िए ना बने, सुअर ना बने। जाओ जंगलों में जाओ, तुम्हें सियालकोट में नहीं रहना चाहिए, यहाँ तो इंसान बसते हैं। अपने अपनी लोगों दुनिया में लोगों की बेटियों के जिस्मों को नोचा और टिश्यू पेपर समझाओ, तुम्हें शर्म नहीं आई। उसको
رات کے 12 بجے کہا نکل میرے گھر سے، اب بتا کس کے دروازے پہ جائے؟ تم نے اس کو نوکر سے بھی نیچے کر دیا، نوکر کو کبھی بندہ کوئی چیز دے کے واپس نہیں لیتا، تم نے 8واں حصہ بھی غصب کر لیا اور کہا نکل میرے گھر سے۔ کہتی ہے 500 بندہ لے کر میرے گھر میں برات لے کر آیا، میرے بابا نے اس کو ساتھ گاڑی میں بٹھا کر مجھے بھیجا، اور اس جی بے ایمان نے مجھے کیلا رات کو کہا نکل میرے گھر سے۔ اس کی وجہ سے میں نے کیا سیکھا؟ سنے بندہ وہ جو کسی سے سیکھتا ہے۔ میں نے فوراً گھر آ کے اپنی بیگم کو کہا کتنے پیسے آپ کے پاس؟ کتنے؟ میرے 4 پلاٹ لیے میں نے لاہور میں۔ میں نے کہا اپنی بیٹیوں کو زیور کم ڈالوں گا، فرنیچر کم ڈالوں گا، اور جناب فرنیچر بھی کم دوں گا، چیزیں بھی کم دوں گا، ایک مکان اچھا بنا کر اپنی بیٹی کو گفٹ کروں گا، کوئی کہے ہی نہ نکل میرے گھر سے۔ آج کتنی بیٹیاں رل گئی ادھر عدالتوں میں، آج کتنے لوگ عدالتوں میں رل۔ کیا یہ عورت ذات ٹشو ہے؟ تم نے عورت کو دنیا میں کیا سمجھا ہے؟ اس عورت کے پاؤں پہ اللہ نے صفا مروہ پہ سارے حاجیوں کو چلا دیا۔ تمہیں شرم نہیں آئی؟ اگر عورت عام ہوتی تو اس کے قدموں پہ اللہ مردوں کو چلاتا۔ ایک عورت نے، تم کہتے میرا گھر اس نے اجاڑا ہے، بیت اللہ بھی آباد کیا تو ماں ہاجرہ نے کیا ہے۔ بیت اللہ بھی عابد صاحب جو آپ 8 دن بعد جاتے ہیں، بیت اللہ بھی آباد کیا تو عورت نے کیا ہے۔ اور ہم عورت ذات کو بتائیں، ادھر میں آپ کے پاس 10 سال کام کروں ولی صاحب، اور آپ اپنے جونیئر کو کہیں تم نے کیا کیا ہے، اس ٹائم اس کے دل پہ کیا گزرے گی؟ جس نے اپنے جسم کو تیرے بچوں پہ قربان کر دیا، اے گلاں دا حسن ختم ہو گیا دودھ پیا پیا کے، اپنی زندگی نام لاتی تیرے بچیاں دے، اور تم نے کہا نکل میرے گھر سے۔ تیرا یہاں کیا ہے بھائی؟ اسلام نے تو اس کو 8ویں حصے کا مالک بنایا ہے۔ بہت یاد آتے ہیں ماں، بہت یاد آتے ہیں ماں، میں ہوں کون مجھ کو بتایا تھا ماں نے، مجھے پہلا کلمہ سکھایا تھا ماں نے، وہ چاہتے تھے میں کچھ۔ جتنے یہ میرے دوست بیٹھے ہیں سنیں، اگر کوئی آپ کی بیوی آپ کو کہے پلیز ایکسکیوز می، میں نے اپنی ماما پاپا کے لیے کام بڑا کیا ہے، آپ کی ماما پاپا کے لیے کچھ نہیں کر سکتے، ایکسکیوز می مجھ سے کام نہیں ہوتا، تمہیں صبح اٹھ کے کہہ دینا ہے جی پلیز کوئی بات نہیں ڈونٹ وری، میں اپنی ماما کو سمجھا لوں گا۔ چھوڑیں یہ جملے بہت غلط ہیں۔ جو بندہ کہتا ہے کہ میری ماما پاپا کی خدمت نہیں کرو، کوئی بات نہیں، یہ نوٹ کریں آج کا یہ جملہ۔ آپ کی بار میں آیا ہوں، ہر روز بیان دیتا ہوں ماؤں کے بارے، بیٹیوں کے بارے۔ خدا را اپنے گھروں کے نفجی نظام چینج کریں۔ یہ پتہ کون ہے؟ واٹر سیٹ، فرنی سیٹ، سوپ سیٹ، ٹی سیٹ جدو ٹیبل تے لگے ہون تے پہلے کھانا ماں باپ کے ہونٹوں کو لگاؤ، بیوی پوچھے واٹ از دس، یہ کیا ہے؟ ماں حاضر ہی یہ کیا ہے؟ فوراً کہنا وہ اپنے ہاتھوں کھلاتی تھی مجھ کو۔ کبھی گاڑی میں بٹھا کر اپنی ماما کو ساتھ لے کر جایا کرو، اپنے بابا کو ساتھ لے کے جایا کرو۔ بیوی بچے پوچھیں یہ کیا ہے، ہم کیلے نہیں جا سکتے، تو کہنا میں کیلا تو اپنی ماں کو بازار نہیں جانے دیتا تھا، ماں کہتی تھی گھر رہو، میں پیچھے پڑ جاتا تھا، میری ماں مجھے انگل لگا کے بازار لے کے جاتی۔ وہ اپنے ہاتھوں کھلاتی تھی مجھ کو، کبھی میٹھا دودھ پلاتی تھی مجھ کو، کبھی لوریاں بھی سناتے تھے مجھ کو، تھپک کر سلاتے ہے ماں، بہت یاد آتے ہیں ماں، وہ اپنے ہاتھوں کھلاتے تھے مجھ کو، کبھی میٹھا دودھ پلاتے تھے مجھ کو، کبھی لوریاں بھی سناتی تھی مجھ کو۔ ساڈے گھر وی چھاں ہوندی سی، ویڑے بیٹھی ماں ہوندی سی، دور میرے تو
بلا ہوندی سی او دے منہوں نانا ہوندی سی رات براتے آ جاواں میں تازہ روٹی تیار ہوندی سی اور میں جملہ کہاں گا نا جی بڑے قیمتی لفظ ہے تو جیوندیاں دے دکھ ونڈیاں کر پچھوں نہیں ہسن تو جیوندیاں دے دکھ وقف واقع تو کچھ بھی نہیں بھائیو اتحاد میں یہ جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے کا مقصد کیا ہے یہ فرض نماز صرف مسجد میں لائیں اس کا مقصد کیا ہے کہ یک جہتی اتحاد کافر کو پتہ چلے مسلمان سیسا پلائی دیوار ہے مسلمان سیسا پلائی یہ یک جہتی دکھانی ہوتی ہے نماز میں ہاں اسی نہیں وہ پرانا ہو گیا ہاں قرآن کی آیت ہے میں یہی کہتا ہوں کہ سیسا پلائی دیوار آپریشن کا نام بھی یہی رکھا اور دنیا کا واحد جنگوں کا آپریشن ہے میں یہاں آپ کی بات کو بڑا کرنے لگا ہوں دنیا کا واحد آپریشن ہے بنیان مرصوص یہ جب بھی کسی ڈکشنری میں نام لکھا جائے گا لیا جائے گا لکھنے والے کو بھی ثواب ملے گا پڑھنے والے کو بھی ثواب ملے گا بولنے والے کو بھی ثواب ملے گا ہے آپریشن کا نام ہے مگر قرآن کی آیت ہے نا تو ثواب ملے گا ایک ایک ارب کے بدلے 10 نیکیاں ملیں گی اب کتنے یہ ہمارے وکلاء ہیں ان میں سے بھی میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ خدا را یہ جرت والی زندگی گزاریں جب بھی کوئی فیصلہ لیں تو جرت والا لیں تاکہ آپ کے سامنے کوئی بھی بات نہیں آئے آپ بتائیں پیکا ایکٹ جو آیا ہے اس میں کتنی ایسی خامیاں ہیں تو ہم نے کبھی بات ہی نہیں کی مولویوں نے تو بالکل نہیں کی مولوی کرتے ہی نہیں وہ دی وجہ ہے میں نے ایک مولوی آندا بھی تیرے مگر لا کے پرچہ کرائیے انہیں مسیح حل نہیں دیندے جنہیں وکیل نو دینے پیندے بھائی یہ بھی بڑا مسئلہ ہے یہ بڑا مسئلہ ہے کہ ایک پرچہ ہوتا ہے میں ایک نکاح پڑھایا جسٹس آصف سعید کھوسہ صاحب کی عدالت میں پیش ہوا وہ مسئلہ تھا کہ خلا والی عورت کی عدت کیا ہے وہ ایڈیشنل سیشن جج تھے الطاف مہار اور انوار خان جسٹس الطاف مہار کے پاس ہم پیش ہوئے تو انہوں نے ہماری بات مانی بڑا خوبصورت جج تھا سرخ چہرہ تھا تو میں اس کے سامنے پیش جیسے عمران خان ہی خوبصورت سا بھائی میں نے تو خوبصورتی بات کی ہے چہرہ میں سرینا ہوٹل میں خان صاحب کے پاس بیٹھا تھا سرینا ہوٹل میں حالانکہ میں اپوزیشن کی اس کی میں اس کے پاس بیٹھا چہرہ سرخ تھا میں نے لگتا سی انہیں سرجری کرائی ہے مگر وہ اللہ جانتا کرائی یا نہیں کرائی میں تو بات کی ہے کہ یہ بات سن لیں کہ وہ میں سرینا ہوٹل میں بیٹھا تھا انہوں نے کہا ناصر مدنی کو کیا مسئلہ یہ ہر بات میں میرے خلاف بولتا ہے میں کہا خان صاحب ایک مینو رہن دو اپوزیشن چ تاڑے تک چنگی گل پہنچتی رہو دوجیاں دا صاحب کہنا سب یس ہے پلی صاحب تاڑے اپنی بار چ وہ بندے نو نیڑے نہیں پاؤنا جڑا تانوں آن کہہ کے سب یس ہے ہاں جڑا سب یس والا ہوندا جے نا اے سمجھو بیڑا گر کرن والا جے حقیقت بیان کرنی چاہیے تاکہ آپ کا بڑا اس سے بھی بڑا بن جائے بولو آپ کا بڑا اب آپ مجھے امید ہے کہ پنجاب بار میں عہدہ لیں گے انشاءاللہ میں بھی آپ کی ادھر محنت بھی کروں گا خرچہ بھی کروں گا انشاءاللہ تو کتنے یہ بندے بیٹھے ہیں جو میں بات سمجھانی تھی اصل کہ جسٹس آصف سعید کھوسہ کی عدالت میں ہم پیش ہوئے تو کیس تھا کہ انہوں نے کہا کہ 90 دن میں صلح ہو سکتی موقف ہے کہ خلا والی جو عورت ہے اس کی عدت ایک پیریڈ ہے اس کے بعد وہ نہیں کر سکتی مگر وہ جسٹس آصف سعید کھوسہ صاحب کی عدالت میں ہم پیش ہوئے تو میں نے ڈگریاں لیں تو انہوں نے کہا کیوں نہ ہو مولوی اور لڑکی کے بھائی ان کو اندر کر دے تو میں فوراً کہا جی میں پیشاب کر رہا ہوں میں باہر چلے گیا وہ انہوں نے فیصلہ دے دیا انہاں سارا اندر مینوں باہر آن کے تسی کتنے میں مار روڈتے ہیں باہر آ جاؤ مار روڈتے ہیں باہر وہ جدو اسی اتنے بیٹھ مینوں کہتے تینوں کیویں پتہ لگا بھی اندر جانا میں کہا جب اس نے کہہ دیا قانون بن گیا بھی وہ تو اس نے لکھ لیا پرنٹر نے
وہ جو ریڈر ہوتا اسٹینو نے لکھ لیا، میں کہا ٹیپ کر لا پہ ٹیسٹ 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 تے میں کہا بھی میں اس ویلے سمجھ گیا بھی یہ کام خراب ہے۔ وہ بھائی نکاح وہ جدو فتوا دیتا سی نا اتھے، ہن وہ تو عدالت نوں تے کوئی چیلنج نہیں کر سکتا۔ میں باہر آ گیا، میں وکیل نوں کہا بھی تیرا پل، کہندا یار میں ایک گل تو بڑا حیران ہویا تیرے تو موقع تے موقع شناس نکلیا ہے۔ میں کہا گل سن، نکاح تے انہاں دتا مینوں اینے ہزار تے تینوں کنے دتے، میں انہوں کنے دتے؟ تے میں کہا بھی جے اے اندر کردہ نا سپریم کورٹ چور کنے دینے پینے سی۔ تے میں کہا بھی مینوں یہی چنگا ہے۔ ادو بعد میں کدی فتوا لے کے عدالت نہیں گیا۔ ہن مینوں ایکو یقین ہے کہ جدو وکیل نہ پیش ہو پاکستان دی عدالت دی ڈگری لے کے پیش ہو، کیونکہ ساڈے ملک چو کہتے ہیں ڈگری لے آؤ جج دی۔ تو آپ کتنے وکلائیں خدا کے لیے جب کوئی قانون بنے تو کھولی سی اپنی قبر آگے رکھا کرو، ان کو بولو بھئی ہمارے پاس یہ قرآن حدیث ہے، پاکستان کے آئین میں لکھا ہے کہ قرآن و سنت کے خلاف کوئی قانون نہیں بن سکتا۔ تو آپ ادھر ترکت فیکم امرین لن تضلوا ما تمسکتم بہما کتاب اللہ و سنت رسول ہی، اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ مکمل کھڑے رہو، تھامے رکھو قرآن کو حدیث کو، و اطرتی مولویوں بھی کہاں گا کہ آل محمد نے تہاڈا کچھ نہیں بگاڑیا، و اطرت بھی نال شامل کریا کرو کہ اللہ کے حبیب نے خود فرمایا کہ قرآن حدیث اور میری اطرت کو تھامے رکھو، اس لیے آل محمد کو ساتھ ضرور ایڈ کیا کرو کہ آل محمد کے بغیر ہمارا دین مکمل نہیں ہے۔ اللہ ہمیں ساری چیزوں پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور یہ آج کی جو باتیں ہیں اللہ ہمارے لیے ذریعہ نجات بنائے۔ پاکستان، میں شعر پڑھ دینا جی، ایک کہندے جی ایک شعر پڑھ دو، میں پڑھ دینا لازمی۔ سب سے اولا او اللہ ہمارا نبی، سب نے کہنا ہمارا نبی، یا اللہ جڑا تیرے نبی واسطے واج جڑا چکے اثر تو پہلو انہوں چک لا، اثر اجے دور ہے۔ سب سے اولا اللہ یا اللہ جڑا ہن نہ بولے ساری زندگی اپنی بڑھی اگے بھی نہ بولے، لے ہن بولن گے سب سے اولا او اللہ۔ چلو یار مقابلہ ہے، آپ پاسا جے میرا، آپ پلی صاحب دا ہے، ہن میری عزت رکھیا جے، ذرا آواز چکنی ہے، مقابلہ نیکی چے۔ ہاں جی اگلے بندے چکی ہوندے تو آواز نہیں چک سکتے کیا؟ ذرا دوبارہ، سب سے اولا او اللہ بھی جدوں دی بار بنی ہے کدی نعت چینی آواز نہیں گونجی ہوئے گی انشاءاللہ۔ اپنے مولا کا پیارا بھی چاند بدلی سے نکلا، اللہ کی قسم میں فرشتے بھی بول رہے ہیں بیچ میں، قسم ماحول ہی کیا چینج ہو گیا، اللہ کی قسم بار میں حضور کی نعت پڑھ رہے ہیں اور سرور آ رہا ہے۔ اپنے مولا کا پیارا خلق سے اولیاء سے رسل اور سب رسولوں سے اعلیٰ ہمارا بے، سب رسولوں سے اعلیٰ۔ کتنے تارے کھلے ڈوب گئے، جب میں اشارہ کروں گا نا ایسے ہاتھ سے، ماں کے دودھ کی طاقت سے سبحان اللہ کہنا ہے تاکہ ختم نبوت کے چوکیداروں کا پتہ چل جائے یا حضور کی ختم نبوت کے ماننے والے کتنے۔ جتے شمع ہوئے نا اتنے شمع دے پروانے ضرور اپنی حاضری لواندے نے۔ میں نے دیکھنا سیالکوٹ بار میں شمع رسالت کے کتنے پروانے، جب میں اشارہ کروں گا نا سبحان اللہ سے گونج جائے۔ کتنے تارے کھلے کتنے ڈوب گئے، پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی۔ تاجدار ختم نبوت زندہ باد، تاجدار ختم نبوت زندہ باد، تاجدار ختم نبوت زندہ باد، تاجدار ختم نبوت
محمدی محمدی سیدی مرشدی یا نبی غلام ہے رسول کے غلام ہے غلام ہے رسول کے غلام ہے غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے کہو نا عشق مصطفیٰ زندگی فضول ہے کہو نا عشق مصطفیٰ زندگی فضول ہے سیدی مرشدی یا نبی کے گیٹ پہ میں نے ختم نبوت کی آیت لکھی دیکھی، سلوٹ کرتا ہوں سیالکوٹ بار کو، جا کے دوسری باروں میں سیالکوٹ بار والوں کہ تم نے اپنے نبی کی ختم نبوت کی آیت اپنے گیٹ پہ لکھی ہوئی ہے، دنیا کو بتایا جس نے بھی گزرنا مصطفیٰ کی غلامی کے نیچے سے گزرنا ہے، جس نے گزرنا ہے۔ اور شعر یہ بچے نے نعرہ لگایا اور میرا دل جیتا ہے، اور میں اس پہ بھی شعر پڑھوں گا۔ نہ بکنے والے ہیں نہ جھکنے والے ہیں، نہ بکنے والے ہیں نہ جھکنے والے ہیں، نہ منہ سے رسالت پہ مر مٹنے والے ہیں، نہ منہ سے صحابہ پہ مر مٹنے والے ہیں، نہ منہ سے بطول پہ مر مٹنے والے ہیں، نہ منہ سے قرآن پہ مر مٹنے والے ہیں، نہ منہ سے حدیث پہ مر مٹنے والے ہیں، نہ منہ سے سلام پہ مر مٹنے والے ہیں، نہ منہ سے توحید پہ مر مٹنے والے ہیں، نہ بکنے والے ہیں نہ جھکنے والے ہیں، نہ منہ سے رسالت پہ مر مٹنے والے ہیں۔ تاجدار ختم نبوت زندہ باد، تاجدار ختم نبوت اللہ حاضری قبول فرمائے۔ الحمدللہ رب العالمین، اللہ عاقبۃ المتقین، والصلاۃ والسلام علی رسول النبی الکریم۔ اے اللہ میرے بھائی عزت مآب سعید بلی ایڈوکیٹ صاحب، صدر ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن سیالکوٹ، چودھری شہباز شمد صاحب ایڈوکیٹ سیکٹری ڈسٹرکٹ بار سیالکوٹ، اور میرے بھائی شہباز صاحب، اور میرے بھائی شہناز صاحب، میرے بھائی ماجد صاحب، علامہ مزن الدین صاحب، افضل سارم صاحب، شیخ عابد صاحب، میرے بھائی عزت مآب ندیم بلی صاحب، اور جتنے رفقا اس بار میں آئے وکلاء برادری، اور جو پریکٹس کر رہے ہیں، جو ان کے سینئر ہیں، جو جونیئر ہیں، جو ان کے نیچے کام کرتے، ان سب کی مولا یہ حاضری قبول فرما۔ اور مولا کریم میں دعا کرتا ہوں یہ ملک بنانے والے ہیں، ملک ان کے ہاتھوں میں دے دے اللہ۔ ملک بنایا ہے وکلاء برادری نے، وکیل پڑھا لکھا ہوتا ہے، تو اس ملک کی بھاگ دوڑ پڑھے لکھے لوگوں کے ہاتھ میں ہو، ہر شعبے میں قانون جانتے ہیں، ہر شعبے کا ان کے پاس ریکارڈ ہوتا ہے کہ فلاں محکمے کے لیے کیا قانون چاہیے، فلاں کے لیے کیا قانون چاہیے، تو پڑھے لکھے لوگوں کو مولا بہادری نصیب فرما، ان کو اپنی آئلی زندگی سے نکل کے، اپنے خاندانی مسائل سے نکل کے پاکستان کے لیے کچھ کرنے کی توفیق عطا فرما، ان کو ضلع کی سیاست سے نکل کے پنجاب کے لیے کچھ سوچنے کی توفیق عطا فرما، ان کو پنجاب کی سیاست سے نکل کے ملک کے لیے کچھ سوچنے کی توفیق عطا فرما۔ یہ ہماری بیٹیاں بیٹھی ہیں، میں ان کو سلوٹ کرتا ہوں کہ انہوں نے وکیل بن کے عورت کے لیے یہ ختم کر دیا لفظ کہ عورت کیا کر سکتی ہے۔ اگر عورت پڑھی لکھی ہو تو خامد اگر نشئی بھی بن جائے تو عورت کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلاتی، وہ اپنا کام کر کے اپنے بچے پال لیتی ہے، اپنے بھائی پال لیتی ہے، اور عورت کے پاس اگر تعلیم ہو تو وہ کسی کے زیادتی کا شکار بھی نہیں ہوتی، کسی کے ظلم کا شکار نہیں ہوتی، کسی کی جیب کی محتاج نہیں رہتی، نہ بھائی کی جیب کی، نہ بھرجائی کی جیب کی، نہ کسی عزیز رشتہ دار کی جیب کی۔ اے اللہ جو یہ میری بیٹیاں وکالت کرتی ہیں، جو ڈیووں میں کام کرتی، فرنچائزوں میں کام کرتی، یہ خوددار عورتیں ہیں، نہ مانگنا پسند کرتی ہیں، نہ کسی کے آگے ہاتھ پھیلانا پسند کرتی ہیں۔ اللہ ان کے پاؤں کی مٹی ہر مسلمان اپنی آنکھ کا سرما سمجھتا ہے، جو عورت اپنی
زندگی میں خوددار ہو اور مصطفیٰ کی بیٹی کے نقش قدم پہ چلے۔ زہرا پاک اپنا ہاتھ سے کام کرتی تھی اور جنت کی ملکہ تھی۔ اے اللہ ان میری بیٹیوں کو وکالت میں آتی ہیں، اپنی عورتوں کو، اپنی معاشرے کو، اپنی کمیونٹی کو انصاف لے کر دیتی ہیں، جج بنتی ہیں، ملک میں سربراہ بنتی ہیں۔ اے اللہ ان سب کی حفاظتیں فرما، اور مولا کریم ان کو چادر چار دیواری میں بھی تو نے عزت دی ہے، اور باہر بھی جہاں ہوں ہر گندے مرد کی نظر سے ان کو محفوظ فرما۔ اور جتنے نوجوان آئیں ان کو مولا نوکریاں نہ دینا، سب کو اپنا روزگار عطا فرما۔ جس طرح یہ وکیل پڑھ لکھ کے کسی کا نوکر نہیں ہے، وکیل کے پاس بڑے بڑے بادشاہ چل کے آتے ہیں، وزیر اعظم چل کے آتے ہیں، بڑے بڑے بزنس مین چل کے آتے ہیں، اور وکیل کے دروازے پہ کہتے ہیں کہ میرا کچھ کرو، میرا کچھ کرو، میرا کچھ کرو۔ یہ کتنا بڑا عہدہ ہے وکیل کا کہ اس کے پاس وقت کا حکمران بھی آتا ہے کہ میرا کیس لڑو۔ اور پاکستان میں تو یہ بھی ٹائم آیا ہے کہ جج کو بھی وکیل بن کے جج کے سامنے پیش ہونا پڑا ہے۔ تو وکیل کتنی طاقت والا یہ لفظ ہے، کورٹ کتنا طاقت والا ہے۔ اے اللہ ان وکیلوں کو اپنے کورٹ کی طاقت سمجھنے کی توفیق عطا فرما۔ اور یہ جو ان کے کورٹ میں تھوڑی سی سیاست چل پڑی ہے، یہ اس پارٹی کا ہے، یہ اس پارٹی کا ہے، ایک ہی تو پارٹی بچی تھی جس کی اپنی شناخت تھی، یہ جو کالا کوٹ ہے، یہ فلاں کا ووٹ ہے، یہ فلاں کا لفظ آپ کی کمیونٹی سے باہر نہیں جانا چاہیے۔ وکیل ہی وکیل کو سپورٹ کرے تاکہ وکیل طاقت بنے، اور پاکستان کی جیسے تم نے پاکستان بنایا اس کی باغ دوڑ سنبھالو۔ اپنی طاقت کسی کے لیے استعمال نہ کرو، اپنی کمیونٹی کے لیے استعمال کریں تاکہ وکلا برادری پاکستان میں ایک شناخت بن جائے کہ بھئی یہ کٹھے ہیں۔ جیسے آپ ہر بار میں کٹھے ہو جاتے ہیں، کوئی مسئلہ بنے آپ کے ساتھ، تو اسی طرح آپ ملک کے لیے بھی کٹھے ہو جائیں۔ اللہ ہمارا یہ اتحاد قبول فرما۔ صلی اللہ تعالی